शाह साहब के पोते हजरत पीर नसीरुद्दीन नसीर फरमाते हैं कि कल्याम के एक मशहूर आरफ हजरत मियाँ ख्वाजा फजलुद्दीन शाह कल्यामी चिश्ती साबरी ज़ाहिरी तौर पर नमाज नहीं पढ़ते थे, तो फ़िक़ा के मुताबिक ऐसे बंदे की नमाज जनाजा नहीं होती, लिहाजा उनकी नमाज जनाजा रख दी गई। करीब के इलाकों के उलमा खच्चर पर किताबें लाद कर लाए थे कि वहाँ जो उनकी नमाज जनाजा पढ़ेगा मैं इस पर फ़िक़ा का फतवा सादर करूँगा। पीर मेहर अली शाह चले गए। मियाँ फजलुद्दीन, मैं बिद्दती हूँ, मैं साज सुनता हूँ, मैं आवाज़ सुनता हूँ, मैं चिश्ती निज़ामी साबरी हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा मुशरिक हूँ, ये तो फ़ैसला मेरा मालिक करेगा। जब मैं मरूंगा तो मेरी कब्र में घुस कर सारंगी बजाना। सारंगी बजाई गई और कहा मेरा जनाजा कोई ना पढ़े। खलीफा ने अर्ज़ किया कि मुफ्ती साहब ने तो फतवा दे दिया है कि इसकी नमाज जनाजा नहीं हो सकती। फरमाया मुझे गुस्ल देकर कफन पहना कर रख देना, एक शाह सवार आएगा वो जनाजा पढ़ाएगा। अब पता नहीं शाह सवार कौन है। एक दूसरी जगह ये वाक़या सुनने में आता है। एक दिन उन्होंने वसीयत की कि उनके वसाल पर सितार का साज बजाया जाए। मुसलसल फाकों और जिस्म को मशक्क़त के इम्तहान में डालने की वजह से अब कमज़ोरी उन पर गालब आने लगी थी। इनके चाहने वाले ये महसूस करने लगे थे कि बाबा फजल का दमे रुखसत करीब आ रहा है। एक हंगामा खेज ज़िंदगी और रुश्दो हदायत के दौर का ख़ात्मा अब कुछ दिनों या महीनों की बात थी। फिर एक रात कल्याम आवान से दूर गोलड़ा में पीर मेहर अली शाह साहब सोते में चौंक कर उठ बैठे। वो ख्वाब भी कुछ ऐसा था जिसने इनकी नींद उचाट कर दी थी। ख्वाब में उन्होंने देखा कि बाबा फजल उन्हें कह रहे हैं कि मेरा वसाल हो गया है और जनाजा आपने पढ़ाना है। पीर मेहर अली शाह बेचैन हो गए। वो उसी वक्त कल्याम आवान के लिए रवाना हो गए। ये वाक़या उनकी स्वाना उम्री मेहर मुनीर में दर्ज है। जब वो गांव के बाहर पहुंचे तो बाबा फजल खड़े नजर आए। पीर मेहर अली शाह ने कहा मुझे तो आपने ख्वाब में आकर बताया था कि आपका वसाल हो चुका है। बाबा फजल ने कहा मैंने आपको सही बताया था, मेरा वसाल हो चुका है, लेकिन मैंने ये मुनासिब नहीं समझा कि आप मुझे मिलने आएँ और मैं आपका इस्तकबाल न करूं। जब गांव में और इर्द गिर्द के इलाकों में खबर हुई कि बाबा फजल का वसाल हो गया है और नमाज जनाजा पीर मेहर अली शाह पढ़ाएंगे तो लोगों का हजूम उमड़ आया। पीर मेहर अली शाह ने घोड़े पर बैठकर सफ़ें दुरुस्त कराईं। जनाजे में कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की। बाबा फजल को लहद में उतार बाबा जी की वसीयत के मुताबिक सितार का साज बजाया गया। बाबा जी फजलुद्दीन कल्यामी रहमत अपने ज़माने में जो एक हैसियत थी उनका, वो बेशक वक्त सालक भी थे और मजजूब भी थे, और जज्ब शुक्र की वजह से आपकी ज़हरी नमाज जो थी वो छूट गई। बाद मुकामी उलमा और मुफ्तियान उज़ाम ने ना ये फतवा देना शुरू कर दिया जी कि हम इनकी नमाज जनाजा ना खुद पढ़ेंगे और ना पढ़ाएंगे। लिहाजा उलमा जो मशाइख थे या खुलफा थे आपके, वो बड़े परेशान हुए। हजूर ये तो फलां मुफ्ती या ये जो उलमा कहते हैं हम जनाजा नहीं पढ़ाएंगे, ये ऐसे नहीं करेंगे। तो पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह जो कि शरीयत के शेर हैं, वो दिल की चाह के साथ पढ़ाएंगे और ये लोग खुद मजबूर हो जाएंगे नमाज जनाजा पढ़ने के लिए। वैसे तो मेरे जनाजा में दिल्ली के लोग भी शामिल हो, ये कहते हैं कि हम नहीं पढ़ेंगे या पढ़ने नहीं देंगे। मेरे जनाजा में तो दिल्ली के लोग भी शामिल होंगे। लिहाजा पीर साहब जब कल्याम शरीफ तशरीफ़ फरमा हुए तो बाबा जी कल्यामी रहमतुल्लाह ने फरमाया पीर जी ये लोग मेरे हाल से वाकिफ़ नहीं हैं और मेरी नमाज पर एतराज़ करते हैं, लिहाजा मेरी नमाज जनाजा आपने पढ़ानी है।
تو پیر صاحب نے فرمایا حضور مجھے خبر کیسے ہوگی؟ آپ نے فرمایا خبر بھی میں خود دوں گا. سو ایسا ہی ہوا. تقریباً وصال ہوا اور رات کو وصال ہوا. تقریباً سحری کے وقت حضور پیر میرے علی شاہ صاحب حضرت حافظ فضل الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ہمراہی میں چلا کشی میں محب تھے کہ آپ کو اونگ آ گئی اور خواب میں ابا جی فضل الدین کلیامی فرماتے ہیں پیر جی میں فوت ہو گیا ہوں، میرا جنازہ پڑھا جاؤ. پیر صاحب نے خواب کو سچ سمجھا اور اٹھے وہاں سے آئے. جب اسٹیشن پہ پہنچے گولڑا شریف پہ تو ٹرین تو نکل چکی سی، لہٰذا آپ گھوڑے پر راولپنڈی پہنچے. یہاں سے ایک آدمی ملا جس نے وہ رکا اٹھایا ہوا تھا کہ تصدیق ہوگی کہ واقعی بابا جی کا وصال ہو گیا ہے. سو پیر صاحب نے ٹرین پکڑی پنڈی سے کلیام آوان اسٹیشن سے پہنچے. یہاں سے ہمارے جو سجادہ نشین تھے انہوں نے ان کی سواری کے لیے گھوڑا بھیجا ہوا تھا. آپ گھوڑے پر سوار ہوئے کلیام بستی کے باہر پہنچے. تقریباً 1-1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر جب پہنچے تو دیکھتے ہیں کہ بابا جی کلیامی علیہ رحمت تو سامنے کھڑے ہیں. پیر صاحب حیران و پشمان کہ اگر خواب ہوتی تو میں سمجھتا یہ جھوٹ بھی ہو سکتا ہے، خیال ہو سکتا ہے، لیکن رکا بھی پڑا ہے. تو آپ نے فرمایا حضور میں تو جنازہ پڑھانے کے لیے آیا ہوں، آپ ادھر؟ تو بابا جی کلیامی علیہ رحمت فرمانے لگے کہ مجھ سے یہ نہیں ہو سکتا کہ آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر آئے اور میں اس کا استقبال نہ کروں. سو یہ واقعہ ایسا ہے جس میں جو کہ مختلف واقعات کا سنگم بنا ہوا ہے میری نظر میں. ایک تو یہ کہ آل رسول کی عظمت کا ایک دست دیا گیا ہے اور احترام کیا گیا، اور دوسرا یہ کہ کچھ گولڑا شریف کے ارد گرد لوگ تھے جو کہ آپ کو سید بھی تسلیم کرنے نہیں کرتے تھے، اعتراض کرتے تھے کہ آپ سید نہیں ہیں. سو بابا جی کلیامی نے یہ مہر ثبت کر دی کہ میں فضل الدین مرنے کے بعد بھی اس چیز کی تصدیق کرتا ہوں کہ میرے علی شاہ آل رسول ہیں اور سادات ہیں. ایک تو اس چیز کی تصدیق ہوئی. نمبر 2 یہ ہوا کہ جو کہ اس سلسلہ صابریہ کے خاصہ ہے کہ اس سلسلہ کے بانی جو تھے حضرت شیخ علاؤالدین علی احمد صابر کلیری رحمۃ اللہ علیہ، ان سے آپ کے ان کے مرید خاص نے سوال کیا حضور فقیر کی فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا شمس ایک دن اس کا جواب آپ کو مل جائے گا. سو جناب جب سال ہوا صابر پہ آپ پاک کا تو صفیں بن گئی، سب تیار ہو گیا اور ایک نقاب پوش سوار بڑی تیزی سے آتا ہے، وہ گھوڑا کھڑا کرتا ہے اور مسلح پر کھڑا ہو جاتا ہے امامت پر. تو جب نماز پڑھانے کے بعد فارغ ہوئے تو وہ شمس الدین علیہ رحمت نے آپ کی لگام پکڑی گھوڑے کی اور پوچھا ہے نقاب پوش سوار بتا تو کون ہے؟ کل اگر مجھ سے کوئی سوال کرے کہ تیرے شیخ کا جنازہ کس نے پڑھایا تو میں کیا جواب دوں گا؟ تو اس وقت آپ نقاب اٹھا کر دکھایا شمس الدین صاحب کو کہ شمس الدین تو نے سوال کیا تھا کہ فقیر کی فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے. وہ جو چارپائی پہ پڑی ہے وہ فنا ہے اور یہ بقا ہے. وہ بھی صابر ہے، میں یہ بھی صابر ہے. تو اس سلسلے کے تجدید جو ہے حضرت خواجہ فضل الدین کلیامی علیہ رحمت نے 400 سال بعد پھر ایک جس کو آپ نے شریعت کا شعر فرمایا، اس شریعت کے شعر کو گوار رکھ کر یہ چیز کی تجدید کی کہ فقیر کی فنا وہ ہے جو کلیام میں چارپائی پہ پڑی ہوئی ہے اور بقا وہ ہے جو آپ کے سامنے کھڑی ہے. تو پیر صاحب رحمت اور بابا جی کلیامی معاصرین میں سے تھے. بہت سے بزرگان دین اس سلسلہ میں شامل ہے، لیکن نمایاں جو مقام ہے اس سلسلے میں وہ پیر صاحب کو حاصل ہے. پیر صاحب کی بہت قربت تھی بابا جی فضل الدین کلیامی علیہ رحمت سے. تو پھر اس کے بعد آپ جب کلیام شریف تشریف فرما ہوئے تو غسل ہوا، سب کچھ دیگر لوازمات مکمل کرنے کے بعد نماز جنازہ جب پڑھانے گئے تو دیکھا کہ جنازہ گاہ میں اس قدر اجدام تھا کہ آپ نے گھوڑے پر چڑھ کے صفیں سیدھی کرائیں. یہ بڑی بات تھی. اب تو ایسا دور ہے کہ مواصلات کا بڑی گاڑیاں ہیں، سب کچھ ہے، لیکن آج سے 131 سال پہلے لوگ پیدل سفر کر کے آتے تھے. اس زمانے میں اس قدر اجدام تھا. کتاب میں درج ہے کہ اس زمانے میں بہت بڑی وہ صفیں جو 33 صفوں پر مشتمل تھی وہ نماز جنازہ. تو پیر صاحب نے نماز جنازہ میں کھڑے ہو کر پہلے تو چیلنج کیا ان مفتیان نظام کو کہ ہے کوئی جو ان کے ایمان پر شک کرتا ہو، میں آج میرے علی کھڑا ہوں، آ کر مجھ سے مناظرہ کرے، میں ثابت کروں گا. تو کوئی بھی نہ آیا سامنے. پھر اس بات پیر صاحب نے دوبارہ کہا کہ اس عاشق خدا نے، اس عاشق مصطفیٰ نے ایسے مجاہدات کیے، ایسے کیے ہیں، اپنے کیا ریاضات کیے، ریاضات شاکہ کیے ہیں کہ جو اپنی مثال آپ ہے، نہ اس سے پہلے کسی نے کی ہیں نہ آئندہ کوئی کرے گا. تو عشق الہی اور عشق مصطفیٰ کے آگ کے دریا سے یہ بخیر و عافیت پار چڑھ گیا ہے بغیر کسی وسیلے کے.
Thank